وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال تعالى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم وقال صلى الله عليه وسلم لا نبي بعدي ولا أمة بعدكم وقال صلى الله عليه وسلم من ارتد فاقتلوه وقال عليه الصلاة والسلام من بدل دينه فاقتلوه صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگو عزیزو دوستو جماعت کے جان سار ساتھی اور رضاکار آج اللہ تبارک و تعالی نے وہ سنت پوری کرائی ہے جس کے انتظار میں 28 برس ہم نے گزارا اور خدا کا فضل ہے کہ زندگی کا بہترین حصہ جس کو جوانی کہا جاتا ہے اللہ کا لاکھ کرم ہے کہ وہ اس اچھے کام کے انتظار میں گزارا کسی بدی بدمعاشی اور کسی دنیا داری کے لیے ہم نے یہ وقت ضائع نہیں کیا اللہ کا کرم ہے کہ آج ہم اس دھرتی پر پہنچے ہیں جہاں بالکل قادیان شہر علیہ السلام ہند کی طرف سے شعبہ تبلیغ قائم کرنے کے بعد 18 گھماؤں زمین خریدی گئی اور اس کے بیچنے والے سادات کرام کا ایک شخص تھا ایک فرد تھا سادات کے خاندان کا سید شاہ چراغ مرحوم آج یہ زمین ہمیں قریشی برادری کی طرف سے حاصل ہوئی ہم ان کے بھی ممنون کرم ہیں کہ انہوں نے ہم سے تعاون کیا اور اپنے اسلام کا ثبوت دیا اللہ تعالیٰ نے اس خطے پر آپ کو جمع ہونے کی توفیق بخشی اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے میرا ایمان ہے کہ آج آپ کے جو قدم اس تکلیف کے ساتھ اس رستے میں اٹھے ہیں ان کا درجہ کچھ قبر میں معلوم ہوگا باقی قیام مارچ 1972 اور سفر 1392 میں جمعہ کا دن گزار کر ہفتے کی شب کو میں اور مولانا عبدالحی ہم کراچی اپنی جماعتی قیامگاہ پر سوئے ہوئے تھے میری ان کی چارپائی ساتھ ساتھ تھی دائیں یہ تھے بائیں میں تھا میں نے صبح کی نماز سے پہلے ایک خواب دیکھا دین اور دنیا کی زندگی خوابوں پر نہیں گزرتی اور نہ کام کرنے والے خوابوں کی دنیا میں گزارا کرتے ہیں لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ارشاد ہے کہ لم یبق من النبوت الا المبشرات کہ نبوت تو ختم ہو گئی ہے لیکن اچھے خواب میری امت میں قیامت تک باقی رہیں گے یعنی دنیا میں بہت سے کاموں کے لیے رہنمائی خوابوں کے ذریعے سے بھی ہوگی چنانچہ اولیاء اللہ کے خواب مجددین کے خواب بزرگان دین کے خواب اللہ کے نیک بندوں کے خواب وہ وحی تو نہیں ہیں لیکن وحی کی روشنی
اور اس کے عکس میں اور اس کے سائے میں ان سے بہت کچھ حاصل ہوا اور اب بھی ہوتا ہے. اور یہ ضروری نہیں کہ ہمیشہ نیک لوگوں کو ہی خواب آئیں, انسان سب ہیں اور امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سب شامل ہیں, ان کو بھی خواب آتے ہیں. اور یہ کوئی ضروری نہیں کہ خواب نیک لوگوں ہی کے پورے ہوں, خواب ہر شخص کا پورا ہوتا ہے, چاہے وہ بد ہو چاہے وہ نیک ہو. خواب میں ایک تصویر دکھائی جاتی ہے, اور جیسے اللہ کی مخلوق اور اس کی دھرتی پر جتنے مناظر ہیں ان کو نیک و بد سب دیکھتے ہیں, اور اثر الگ الگ قائم ہوتا ہے دل و دماغ پر. اسی طرح سے خواب بھی نیک و بد ہر شخص دیکھتا ہے, اور اس کا اثر اور نتیجہ بھی الگ الگ قائم ہوتا ہے. میں اپنے آپ کو بروں ہی میں شمار کرتا ہوں, لیکن خواب تو بہرحال میں نے دیکھا. آج وہ امانت آپ کو سناتا ہوں. میں نے بڑے بڑے جید علماء کے سوا اور مخصوص اہل باطن کے سوا وہ خواب کسی کو مکمل نہیں سنایا. میں ڈرتا تھا کہ کہیں میری شیطانیت, میرے نفس کی حیوانیت رستے میں رکاوٹ نہ بن جائے, اور یہ خواب جو ہے اس کی تعبیر سے میں محروم نہ ہو جاؤں. آج آپ کو سناتا ہوں. میں نے خواب میں یوں دیکھا کہ میں امرتسر پہنچ گیا ہوں. ہمارا گھر اس طرف تھا اور اس طرف باغ تھا, جس کو سکتری باغ کہتے تھے. اس کے عقب میں بالکل جس طرح یہ درختوں کے جھنڈ ہیں, اس طرح امرودوں کے باغات اور قبرستان تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ بھگتا والے ریلوے اسٹیشن کی لائن یوں اوپر سے گزر کر تلن تاروں کو جاتی تھی. اس قبرستان سے ورے ایک پلاٹ تھا گندا سا, اس درمیان میں گندا نالا, گندے نالے کے اڑے باغ کی چاروں طرف پھرنے والی سڑک تھی. میں نے دیکھا کہ دھوپ میں چارپائی بچھی ہوئی ہے اور ابا جی رحمۃ اللہ علیہ اس پر یوں ٹانگیں پھیلا کر تکیہ لگا کر لیٹے ہوئے, سفید کرتا اور سفید تہبند, اور صحت مرنے سے وفات سے پہلے جو حالت تھی اس سے بہتر, اور دھوپ سینک رہے ہیں. کہ اتنے میں اچانک میں نے محسوس کیا کہ اس طرف سے ایسا معلوم ہوا کہ جیسے بچے پتنگ لوٹنے کے لیے نہیں بھاگتے. میری بات غور سے سنیں, ایسا محسوس ہوا کہ جس طرح پتنگ کی طرح کی کوئی چیز اڑتی ہوئی آ رہی ہے, تو انہیں کی وہ کلہاڑی جو وہ مجھے عنایت فرما گئے وہ مل گئی. الحمدللہ, نعرہ تکبیر, میں نعرہ لگاتا ہوں, نعرہ تکبیر اسلام, کیل سرحد مولانا غلام غوث ہزاروی زندہ باد, احرار اسلام زندہ باد, شاہدین حق زندہ باد, زندہ باد, حیات اللہ شاہ بخاری زندہ باد, احرار اسلام زندہ باد. میں گروپ نہیں کہتا نا تھا اور ہے, الحمدللہ ان کے سامنے شرمندہ نہیں, آنکھیں میری یوں ہیں جیسے بزرگوں کے سامنے ہوتی ہیں. ان کے پسے پشت ان کو برا نہیں کہا نہ منہ پر کہا, نہ خدا اس کی توفیق. آمین. اگر بڑے سے بزرگ سے چچا سے باپ سے کسی بات میں رائے کا اختلاف ہو تو ادب سے بیان کرنا ہی انسانیت و شرافت کا تقاضا ہی ہے. ہماری ایک التجا تھی, اللہ تعالیٰ کی مشیت میں منظور یہی تھا کہ کچھ دور جا کر پھر نزدیک, ایسا ہی منظور تھا پروردگار. دل کی دوری نہیں تھی, صدمہ یہ تھا, سنیے میں اور بعد میرا موضوع بدل جائے گا. صدمہ یہ تھا میں ان کو جمعیت بھی سمجھتا نہیں, میں ان کو اب بھی حراری سمجھتا. یہ صوبہ سرحد کے مجلس احرار کے بانی ہیں, اور پوری مجلس احرار سلام صوبہ سرحد ان کی مرہون مل گئی. خود فرماتے تھے میں نے ساری احرار کو جمعیت میں داخل کیا, انشاءاللہ یہ خود اپنے ہاتھوں سے واپس احرار میں بھیجیں گے. مطمئن یہ رہے جمعیت علماء بھی رہے گی, خدا نخواستہ ہمیں کوئی دشمنی ہے لفظ جمعیت, یہ بحث ہمارے بزرگوں کی جماعت تھی, وہ یہ بھی ہمارے بزرگ, ان کا آنا باعث برکت اور سعادت. اللہ تعالیٰ نے ہمارا بہت بڑا ساتھ دیا ہے, اتنا ساتھ برکت پروردگار نے مہربانی فرمائی, اس کا شکر نہیں ادا ہو سکتا. میں کچھ بیان کر رہا تھا, خواب تھا ہاں ضرور حضور کرائے گئے تھا کہ میں نے دیکھا, خواب سن رہے تھے نا, میں نے دیکھا کہ وہ نالے کے اڑے جو باغ سرکولر روڈ ہے اس کے اس طرح سردیوں کی دھوپ اور ابا جی یوں لیٹے ہوئے جیسے کوئی تیاری کر کے مہمانی کے لیے کسی جگہ جانے کو سفید کپڑے پہن کر لیٹا ہوا, تو میں چار پائی وہ کوئی متنفس اور نہیں. میں نے دل میں کہا کہ الحمدللہ صحیح تم کی بہت اچھی, ابھی بیٹھا ہوا ہوں, کلہاڑی انہیں کی ہاتھ میں ہے میرے, جو ابھی فوجوں سے چھوڑا ہوں لائل کو کہ کہیں پولیس ناراض نہ ہو جائے. تو اچانک مجھے محسوس ہو کہ ادھر سے کوئی لمبی ڈور ہے, جس طرح بچپن میں پتنگ لوٹتے تھے ہم لوگ, بچپن میں کون نہیں کھیلتا. میں نے کہا کہ کوئی لوٹنے کی چیز, پتنگ وتنگ نہیں میں سمجھتا, ہے کوئی چیز اس سے, اور ڈور حالانکہ آسمان کی اونچائی کی طرف کوئی چیز ہو وہ نظر نہیں آ سکتی.
وہ ڈور اس قسم کی ہے کہ آسمان کی بلندیوں سے بھی صاف مجھے ہلکے سرمائی رنگ کی نظر آ رہی زمین تک لٹکی ہوئی. تو میں ابا جی کو ویسے ہی چھوڑ کر بجوں لیٹے ہوئے وہاں دیکھ رہے ہیں, میں بھاگا ہوں اس طرف سے, جس طریقے ہے نا منڈیر اس سے اونچی ایک دوسری سرکولر روٹی جو اس نیچے تختے سے اوپر سڑک کے کنارے وہ بھی استقبال کر رہے ہیں. تو میں نے دیکھا کہ اس سڑک کے اوپر ایک ٹیلے کی شکل بن گئی گاڑی آدھے آہوں کو. شیخ عبد الحمید صاحب یہ ان کا فرزند ہمارا عزیز ہے, برخوردار ہے, ہمارے سامنے پلا بڑا جوان ہوا ماشاء اللہ, جمیعت علماء اسلام میں کام کرتا ہے اور اسی لیے آئے ہیں کہیں ہمیں غریبوں کو دیکھے کہ ہم کہاں بیٹھے ہیں. میں خواب بیان کر رہا ہوں, میں نے دیکھا آ کے ابا جی تو ویسے بیٹھے رہا کہ چار پائی بولو, میں اس کل بھاگا ہوں اس طرف, کلہاڑی میرے ہاتھ میں اور یہ رومال اسی طرح میرے کندھے پر, تو میں اس بلندی پر چڑھ گیا جو پوری سڑک کی شکل میں تھی اور وہ ایک مستقل سڑک تھی, نچلے خطے اس طرح نیچان پر سے وہ سڑک اور وہ برابر برابر. جب میں اس کے وسط میں پہنچا ہوں تو وہ ایک کوہان دار ٹیلے کی شکل میں تبدیل ہو گئی, اور وہ جس کو میں پتنگ سمجھتا ہوں اپنے ذہن میں یا تحفہ آسمانی سمجھتا ہوں کہ وہ اڑتا ہوا آ رہا, وہ چلتے چلتے میرے سر کے اوپر آ کے یہاں ٹک گیا, جیسے اس وقت سورج ٹکا ہوا وہ ٹک گیا, اور اس کی ڈور جو ہے آسمان سے زمین تک دیکھنے میں وہ ایک لڑی. اب اس کی طرف دھیان کرتا ہوں, نہ وہ پتنگ ہے نہ کوئی پرندہ ہے, نہ پتنگ ہے نہ کوئی پرندہ ہے نہ کوئی جانور ہے. تو میں اس کی طرف دیکھتا ہوں تو آپ نے کبھی کبھی سورج کو ڈوبتے وقت دیکھا ہو, بعض اوقات اتنا مدھم ہو جاتا ہے بالکل سرمئی رنگ کا ہلکا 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 روشن سورج باقی رہ جاتا ہے, آنکھیں چک جاتی ہیں. اس قسم کا سورج بس سمجھے کہ ایک گز کے فاصلے پر میرے پاس آ کر کھڑا ہو, اور اس کی وہ ڈور جو ہے وہ لٹک رہی ہے. جس طرح پتنگ لوٹنے والا لاٹھی مار کر اڑنگا لگا کر اس کی ڈور کو قابو کرتا ہے, میں نے ابا جی والی کلہاڑی سے اس کی اس ڈوری کو قابو کیا ہے یوں مار, اور سامنے یکدم آج وہ افسوس میرے بھائی عالی سر کے پیر بھائی ہیں حافظ عبد الحق صاحب, بہت نیک آدمی ہمارے پرانے مخلص اور خیر خاص دوست مگر شاہ عبد القادر راتری رحمۃ اللہ علیہ, ہمارے پیر و مرشد جماعت کے پیر و مرشد, تو ان سے وہ متفق یکدم وہ نمودار ہوتے ہیں, اور وہ ایک لڑی جو ہے کئی لڑیوں میں تقسیم ہوئی معلوم ہوئی, اور وہ اس کے آخری سرے کو اس طرف شمال مشرقی کونے میں پکڑ کر یکدم بیٹھ گئے ہیں, اور میں بھی اس ٹیلے پر یوں بیٹھ گیا ہوں اور لڑی میرے ہاتھوں میں آ گئی. تو میرے دل میں سوال ہوا, زبان سے میں سوال نہیں کر سکا, اب یوں دیکھتا ہوں تو حیرت انگیز چیز ہے, بالکل نورانی آسمان کا جو رنگ اسی رنگ کا سورج بنا ہوا میرے سہارے پڑا ہے, اور اس کے اوپر پر ہیں جیسے مور کے پروں کی رنگت ہوتی ہے, اس طرح کا حاشیہ بنا ہوا جیسے آئینے کے گرد کوئی حاشیہ بنا دے, اس کی ڈوری جو ہے میرے پر. تو میں دل میں سوال کیا کہ یہ کیا چیز ہے, تو میں تو بولا نہیں, اتنے میں اس طرف سے میرے آواز آئی اتنی زور سے جیسے کچھ تیزی کی گزرتی ہے کہ جبریل, یہ آواز آتی میں جھک گیا ہوں حیبت, وہ آواز آئی پوری زور سے تیزی کی طرح گزر گئی ہے کانوں کے پاس کہ جبریل, اور ساتھ ہی آواز آتی ہے حی علی الصلاح. حافظ صاحب جھک گئے ہیں, میں جھک گیا ہوں اور ڈوری ہاتھوں میں تھی کہ میری آنکھوں, میں ان کو کچھ کہہ نہیں سکا, مسکراتے ہوئے اٹھا, میں نے کہا مولوی جی آج حد ہو گئی, کہوں گے کہ میں کہا دسنا اسے وقت دیا امانت, آج آپ یقین رکھیں سورج یہ چمک رہا ہے وہ چیز نظر آنے کی, لیکن وہ جبریل جو ہے جو پیغمبروں پر وحی لے کر آیا کرتے تھے علیہم الصلاۃ والسلام, اس سے مراد وہ روحانی قوت ہے جو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے امت کی طرف نگہبانی کی خاطر منتقل ہو رہی ہے, حضور کے روضہ اطہر سے لے کر گناہگار امتیوں کے سروں پر آپ کی مہربانیوں کا اور احسانات کا جو سایہ بچھا ہوا, یہ جبریل کا نام اور وہ شکل, یہ صورت اور ڈوری کا ہاتھ میں آنا, یہ سب اس بات کی دلیل تھی کہ ہم انہی کے دامن کے ساتھ وابستہ ہیں, بفضل اللہ تعالیٰ وہ شیطان اور ابلیس نہیں, جس قوت کی ڈوری ہمارے ہاتھ میں ہے وہ ابلیس کی قوت نہیں ہے, وہ جبریلی قوت ہے, جس کا آسمان سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک سے تعلق ہے, نزلہ علی قلبک آتا ہے قرآن, کہ جبریل نے اللہ کے حکم سے قرآن کہاں نازل کیا, جبریل نے محمد علیہ السلام کے قلب مبارک پر نازل کیا. تو آپ کے لیے اتنا خواب کا یہ دو لفظی حصہ اتنی بڑی سعادت مبارکباد اور خوشخبری اور بشارت ہے کہ جس کا اندازہ آپ لوگ نہیں کر سکتے.
میں سمجھتا ہوں کسی ولی اللہ کو خواب نظر آتا تو پتہ نہیں اس کا وجد میں کیا حال ہو. میں گناہگار تھا, میں روح سیاہ, قلب میرا سیاہ تھا, مجھ پر اتنا اثر تو ہوا کہ میں حیبت سے یوں نیچے ہوا. اور وہ حافظ صاحب یوں دب کے بیٹھے, کیسے معصوم بچہ بیٹھا, بڑے نیک آدمی. میں نے وہاں اسے اٹھ کر صبح کو نیو ٹاؤن میں مولانا بنوری کی خدمت میں حاضر ہوا. ان کے مدرسے میں دو تین اور عالم ہیں, نیک ہیں, قابل ہیں. ان سے میں الگ الگ یہ تین آدمیوں سے کہ خواب مولانا مفتی ولی حسن ٹوکی بہت بڑے عالم اور فقیہ ہیں, بہت قابل مفتی ہیں نیو ٹاؤن میں. آپ کو باوجو کہتا ہوں کہ جب خواب سنوں تو زمین کے اونچے ہو کر پھر بیٹھے. کیونکہ یہ خواب آپ کو آیا؟ میں نے کہا مجھے ہی آیا. کیونکہ بھائی ایسا خواب اس دور میں آنا مشکل. یہ تو معلوم ہوتا کہ بہت بڑی کوئی ذمہ داری آپ پر پڑنے والی ہے اور ہم نہیں اس کا تحمل کر سکتے. خواب تو اتنا زبردست ہے کہ میں تو سن کر کانپ گیا ہوں. یہ لفظ ہے مولانا مفتی ولی حسن ٹوکی. میں کہا جی بے خبر کے پاس کیڑا آ جائے وہ اس کو روڑا کنکر سے سمجھ کر پھینک دیتا. میں بے خبر ہوں روحانیت کی دنیا سے, مجھے کیا خبر ہے اس خواب کی کیا قدر و قیمت. لیکن اس کے باوجود یہ میں ضرور سمجھا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی کامیابی عطا فرمانے والے ہیں جس کی طرف اشارہ. جبریل کا سایہ جس کے سر پر ہو وہ سمجھے کہ حضور کریم کا سایہ اس کے سر پر ہو. اس تأثر میں میں نے نعت کا وہ شعر لکھا تھا جو مولانا قاضی عبدالرحیم پڑھا کرتے ہیں کہ خدا کا سایہ ان پر, ان کا سایہ اپنی امت پر. خدا کا سایہ ان پر, ان کا سایہ اپنی امت پر. وہ غیروں کو, وہ اپنوں کو کجا غیروں کو بے سایہ نہیں کرتے. تو ہم 13ویں صدی میں ہیں, 14ویں صدی میں, ہم صحابہ میں نہیں ہیں, تابعین میں نہیں ہیں, تبع تابعین میں نہیں ہیں, اولیاء اللہ میں نہیں ہیں, مجاہدین میں نہیں ہیں, مجددین میں نہیں ہیں, مجتہدین میں نہیں ہیں, مفسرین میں نہیں ہیں, ہم شہداء میں نہیں ہیں, ہم صالحین میں نہیں ہیں, صدیقین, ہم تو گناہ گاروں میں ہیں. ہم میں تو فسق و فجور ہے, ہم پر مسلط ہے عذاب الہی, بلکہ قانون کفر ہم پر مسلط ہے, ہمارے اعمال کی نحوست ہم پر مسلط ہے. پھر اگر اس دور میں پروردگار عالم عالم روحانیت میں ہمیں اس قسم کے جلوے دکھائیں تو معلوم ہوا کہ ہماری تمام بدکرداریوں کے باوجود خدا کی رحمت کی توجہ میں کوئی فرق نہیں. اب اس کی قدر کیجیے. خواب کی تصدیق آج ہو رہی ہے. وہ ٹیلا عربی میں ٹیلے کو ربوا کہتے ہیں, عربی زبان میں ٹیلے کو ربوا کہتے ہیں. اور بھی نام ہے, پلن بھی کہتے ہیں, کیف تلن بھی کہتے ہیں, ربوا تن بھی کہتے ہیں, کئی نام ہیں. لیکن ربوا قریب تر مفہوم ہے, ربوا قریب ترین نام ہے اس معنی کے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خواب کے ذریعے بتا یہ دیا کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس ٹیلے پر تمہارا قدم ضرور پہنچے گا اور اس میں تمہاری قوت نہیں ہوگی, ہماری جبریلی قوت تمہاری ہم نواح ہوگی. آج آپ سمجھ لیں میری آپ کی کوئی قوت ہم کو یہاں اکٹھا نہیں کر سکتی. آپ ان تھوڑے آدمیوں کو اتنا سمجھے کہ جیسے کئی ہزار کا لشکر ہے. مجھے تو خدا کی قسم آج ایسا محسوس ہے کہ میدان بدل, ایسا محسوس ہو رہا کہ میدان بدر ہے. ٹیلے ہیں, زمین ہے, اجاڑ ہے, بے وسائل ہیں. ان کے پاس تو کچھ تلواریں تھیں, ہم تو اپنی کلہاڑیاں چاقو بھی چھوڑ رہے ہیں. ہم پر دشمن حملہ آور ہو تو ہم تو ہاتھوں سے بھی مدافعت صحیح نہیں کر سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا اتنا بڑا احسان ہے جس کا ہم اور آپ شکر ادا نہیں کر سکتے. اور اس کا شکر یہی ہے میرے عزیزوں, وہ نوجوان عزیز جو میرے قریب نہیں رہے, جن کو میرے نام سے تعارف ہے, میرے باپ کے نام سے تعارف ہے, جماعت کا نام سنتے ہیں اور شیطانی پروپیگنڈے کے اثر سے, دوری کی وجہ سے, غلط خیالات کی وجہ سے, غلط اخباری نشریات کی وجہ سے, غلط کتابوں کی وجہ سے, غلط جماعتوں کی, غلط کارکنوں کی خرافات کی وجہ سے, اپنوں اور بیگانوں کی مشترکہ ایذا رسانی کی وجہ سے جن لوگوں کے دل میں دوری تھی اور اندر سے وہ جماعت کو اچھا سمجھتے ہیں, ان سے کہوں گا کہ آج سے اب اس جماعت کی, غریب جماعت کی وفاداری کا عہد کر, اپنے دلوں میں جو کچھ تھوڑا بہت وسوسہ شک و شبہ تھا اس کو نکال دو. باوضو بیٹھے ہو, خدا کے حضور میں جھکنے کے لیے بیٹھے ہو, سجدہ کرنے کے لیے بیٹھے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی غریب جماعت کے نام پر اور اس کے اس عظیم مقصد کی لگن کے اندر آپ کو یہاں جمع کیا ہے, جو صرف جماعتی پروپیگنڈے کی چیز نہیں, سیاسی اسٹنٹ نہیں, کوئی الیکشنی ہنگامہ آرائی کا وہ نعرہ نہیں, کوئی وقتی نعرہ نہیں, کوئی ملکی نعرہ نہیں, کوئی قومی قبائلی عصبیت کا نعرہ نہیں, بلکہ خالصتاً دین کا بنیادی نعرہ ہے. کہ دیکھنے میں وہ تو نعرہ ہے لیکن دراصل وہ اسلام کے نظام زندگی کی دوسری سب سے بڑی بنیاد ہے. اگر ایسا نہ ہوتا تو پوری قوم 90 برس تک آتش زیر پا نہ رہتی.
اور ہزاروں لاکھوں مجاہدین جیلوں کی پوٹلیوں میں نہ سڑتے اور ہزاروں آدمی گولیوں کے سامنے سینہ سپر ہو کر اپنے سینے چھلنی نہ کرا لیتے، ہزاروں ماں باپ اپنے بچوں کی جدائی نہ برداشت کرتے، ہزاروں بیویاں اپنے خامندوں کا اس طرح شہادت کے لیے پیش ہو کر اپنے سہاگ لٹانے کے لیے آمادہ نہ ہو جاتی، ان کے بچے یتیم نہ ہوتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اتنا بڑا احسان ہے، اور اگر یہ چیز ایسی نہ اہمیت کی ہوتی تو آپ لکھ رکھیں ہزار جماعتیں موجود ہوں دینی یا دنیاوی، کبھی بھی یہ نعرہ طوفان بن کر پوری امت کو زیر و زبر نہ کر دیتا، اور کبھی بھی وہ جذبہ نہ پیدا ہوتا جس کی بدولت یہ نعرہ بازار سے لے کر قصر اقتدار تک پہنچا۔ کوئی سمجھ سکتا تھا؟ یہ وہی دھرتی ہے، یہ وہی ملک ہے کہ جہاں پر ہمارے مسلمانوں کی حکومت رہی ہے پہلے، اور ان کی جماعتیں پاکستان بنانے والی مسلمان۔ پابندیاں اب بھی ہیں، ہوتی رہیں گی، گورنمنٹوں کے قوانین جب تک غیر اسلامی ہیں یہ سب مصیبتیں رہیں گی، لیکن جب مسلمانوں کا ایک طبقہ اسی ملک میں حکمران تھا، اس نعرے کو سیاسی سنٹ کہا گیا، کہا گیا کہ ہندوؤں سے پیسہ لے کر اس ملک میں سازش و تخریب کے ذریعے سے قائد اعظم کی بنائی ہوئی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے ساری یہ پروگرام جاری کیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو دیکھتے دیکھتے ان کے کذب و افتراء کی، ان کے جھوٹ اور بغض کی، اور ان کی شیطانی عداوت کی نقد سزا ان کو اس دنیا میں دی، کہ آج وہ ذلت اور رسوائی کے مارے منہ چھپانے کو جگہ ڈھونڈتے ہیں، ہم کو جگہ نہیں ملتی۔ ختم نبوت زندہ باد، شہیدان ختم نبوت زندہ باد، داران ختم نبوت زندہ باد، داران ختم نبوت زندہ باد، مدرسہ حرار اسلام زندہ باد، سید عطا اللہ شاہ بخاری زندہ باد۔ اور جن لوگوں نے اس دور میں قربانیاں پیش کی، جب ہمیں بھی تصور نہیں تھا کہ لوگ اس طرح بھی خدا کے دین پر مرا کرتے ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو کچھ ورق پڑھ کر، صحابہ کرام کی جان نثاری اور ان کی فداکاریوں کے کارنامے پڑھ کر، تابعین تبع تابعین اور دوسرے وہ مجاہدین امت، وہ اولیاء امت، وہ مجددین کرام، وہ مجتہدین، وہ فقہا، وہ اولیاء اللہ، وہ بزرگان دین، کہ جن کے واسطے اور ذریعے سے ہم تک یہ مستند دین پہنچا اور ہماری روحانیت کا سلسلہ حضور کریم کی روح مبارک تک جڑا، ان کی سوانح پڑھ کر ہمیں یقین تھا کہ یہ جذبہ کسی لیڈر کی ذات کا مرہون میں نہیں، ہاں یہ درست ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسانوں کے کام انسانوں کے ذریعے سے ہی دیکھے، اس نے ہر دور میں ہر صدی میں اپنی محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے آدمی پیدا کیے جنہوں نے جہاد کیا اور اپنے آپ کو موت کے منہ میں دھکیل دیا، خدا نے ان کے ذریعے سے قوم کو حیات بخشی۔ اس دور میں پروردگار عالم نے ہمارے بزرگوں کو، اکابر احرار کو، میرے والد ماجد امیر شریف سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو، ان کے جان نثار ساتھیوں کو، دل میں حضرت مولانا بھی شاہ، مجھے فروری 1952 کا وہ اجتماع یاد ہے لاہور میں، وہ ایسا اجتماع میں نے زندگی میں آج تک نہیں دیکھا، ہر دن نگاہ تک انسان ہی انسان، یہ کھڑے ہوئے تھے اور درمیان میں چلتے چلتے مرزائیوں کی سازشوں، غداریوں، تقریب کاریوں کا ذکر جو آیا تو اس میں مرحوم لیاقت علی کے قتل کا ذکر کیا، ان کی بات ان کے منہ پر کہتا ہوں کمی بیشی ہوگی تو تائید و تصدیق اور تصدیق کر دیں، انہوں نے فرمایا تھا کہ ہم ایک ایک سازش کو گنا سکتے ہیں اور جانتے ہیں کہ سازش کہاں سے چلتی ہے، اور انہیں میں سے ایک سازش جو ہے جیسے میرے دوست اور بزرگ کہہ رہے ہیں کہ یہ لیاقت علی کا قتل دینی کا مرحوم نہیں تھا، اور کہتے ہیں کہ کیس کا پتہ نہیں چلتا، اس کے مقدمے کی سازش کے اندر جو ہاتھ ہیں ان کا ہمیں پتہ نہیں چلتا، انہوں نے فرمایا تھا ابا جی یوں مجھے دیکھنے لگا میں پاس بیٹھا، فرمایا کہ مجھے صرف 2 گھنٹے کا اقتدار دے دو، زیادہ نہیں، صرف 2 گھنٹے کا اقتدار، اور میں کچھ نہیں کروں گا، میں سب سے پہلے عبد القیوم خان کو پکڑوں گا، شام سے پہلے پہلے لیاقت علی کی لاش اور اس کا کیس دونوں برامد ہو جائے، باقی کتنے کو چھوڑو، میں زیادہ نہیں کرتا، صرف 2 گھنٹے کے لیے مجھے موقع دو، پھر میں تم کو بتاؤں کہ لیاقت علی کا کیس کہاں دفع، تم کہتے ہو پتہ نہیں چلتا، میں نے آپ کی دعا سے یہ بات مولانا بنودی کی صدارت میں 1974 کے کراچی کے مجلس عمل کے آخری اجتماع میں آپ کی روایت سے میں نے بیان کیا، اور انشاءاللہ یہ غلط نہیں ہے، میں باوضو کہہ رہا ہوں، تو میں نے وہ دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان ہمارے بزرگوں سے جو حالات کے تحت مختلف جگہوں پر چلے گئے، کچھ بہت اکثر یہ دنیا سے رخصت ہو گئی، کچھ خاموش ہو کر بیٹھ گئے، کچھ بددل ہو گئے، کچھ بعض لوگوں نے اپنا کچھ مسلکی اور سیاسی راستہ بھی تبدیل کر لیا، الحمدللہ عقیدے کی حیثیت سے ان کا اور ہمارے راستے میں خدا کا فضل کے ساتھ 1 انچ کا کروڑواں حصہ بھی کوئی فرق نہیں، عقیدے اور مسلک کے اعتبار سے ان کے اور ہمارے مسلک میں فضل تعالیٰ 1 انچ کے کروڑواں حصے میں بھی کوئی فرق نہیں، بات سمجھ نہیں آ رہی، ہم وہیں کے وہیں ہیں جہاں ہمارے پیدا ہونے سے پہلے، جہاں یہ سر ان کی بزرگی کے زیر سایہ، جہاں ہم پیدا ہونے کے بعد آپ ان گاڑیوں کو سفید ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، جس موقع پر بزرگوں نے ہماری جوانیاں لگوائیں، انشاءاللہ بڑھاپا اور موت اسی پر آئے گا، اور حشر و نشر بھی ہم اسی مسلک پر اپنا چاہتے ہیں۔ ایک بات یہ میں نے بتائی، دوسری
تو یہ ایک امانت تھی جو میں آپ حضرات کو بتانا چاہتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج اس آج ہم سمجھتے ہیں کہ اس خواب کی تعبیر اللہ تعالیٰ ہم کو دکھا رہے ہیں. آج آپ یہاں پہنچے ہیں, آپ کو کیا معلوم ہے کہ میں سویا رہا ہوں اور آپ جاگتے رہے. آپ یقین کریں آپ سے زیادہ میں بے چین ہوں. میں 9:30 بجے صرف اس لیے لیٹا کمر سیدھی کرنے کے لیے لائے بول میں کہ میں کئی راتوں سے کئی دنوں سے مسلسل سفر میں تھا, مجھے چکر آ رہے تھے خوشی کرنے. کھانا بھی میں نے ایسے ہی کھایا پہلے اور لیٹ گیا. ٹی وی کو کہا گیا میرے سر کو تیل لگا دیا, لیٹ گیا. ہر 8 گھنٹے کے بعد میری آنکھ کھلتی. میں سوچتا تھا کہ میں رب سے کیسے تھا. میرے 3-4 ساتھی قاری عبدالغفور حقمانی, بعد میں بخش مولانا عبدالشید نعمانی, قاری عبدالحی, محمد طاہر الثانی, صوفی دلدار احمد, پیر دیا تار محمد, یہ سب یہاں تھے. میرا دل اور دماغ ان کی طرف متوجہ تھا کہ سردی ہے, بارش ہے, تنہائی ہے, دشمنوں کے کلیجے میں بیٹھے پابندیاں ہیں, رکاوٹیں ہیں, قدغنے ہیں, ماحول یہ ہے, کام اتنا عظیم ہے, ہم بے وسیلہ ہیں, ان کا کیا حال ہوگا. پھر اشتہار ایک نہیں, ہم سے غریبانہ جتنی نثر و شاعت ہو سکی, لاکھوں کروڑوں کو ہم نے دعوت دیا, چاہے اس میں سے 10 آدمی آئے. میں کہتا تھا غریبوں کے بچے آئیں گے, میں یہاں پڑھا رہوں گا, ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے میں پڑھا رہ سکتا؟ یہ تو بہت بڑا بے غیرت اور بیوس آدمی ہے, بہت بڑا بے غیرت بے حیا انسان ہے کہ جو دین کے نام پر لوگوں کو بلائے اور اس کے بعد ماں کی کیا کہنا چاہیے, دوپٹے کے نیچے یا بیوی کی بغل میں بیٹھا رہے صرف اس لیے کہ مجھے تکلیف نہ پہنچے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں اس وقت بھی تیار تھا, اگر اس وقت بھی مجھے پولیس آ کے یہاں سے لے جائے میں تو بھی تیار ہوں, مجھے اب لے جائے میں تب بھی تیار ہوں, کل لے جائے میں تب بھی تیار ہوں, آپ پیچھے رہیں گے پہلے میں جاؤں. آپ آئے ہیں, آپ کی تکلیف تکلیف نہیں, اس کو راحت سمجھیے. میرا ایمان اور یقین ہے, میں آپ کو بتا نہیں سکتا میرے جذبات کیا ہیں. صبح میں نے تھوڑی سی تشویش محسوس کی, استخارہ بھی چوتھ رات ملتان میں استخارہ کر کے سوچا, عجیب اللہ کی شان ہے, بہت اچھی تھا. اماں جی کا اور میرا ایک ہی حال ہے, فرماتی کہ میرا بھی یہی حال کہ جب استخارہ کر کے سوئیں تو کچھ بھی نظر نہیں آتا, اور آگے پیچھے پوری کتاب کھل جاتی. بہت سوچا کچھ نہیں, دوسرے دن بس اتنا پتہ چلا کہ سیمنٹ کی عمارت ہے جیسے پولیس کی ویگن چلانا یہی لگ رہا ہے. اب ہاں, اور بڑی محفوظ 2 منزلہ عمارت, اس کے بالا خانے میں میں کھڑا ہوں. میں نے کہا محسوس ہوتا ہے کہ الحمدللہ ہم اللہ کی حفاظت میں, وہ اللہ کی حفاظت میں کچی مت ہے. وہ سیمنٹڈ عمارت جس کو دیکھ کر میں کہوں, میں کہا ایسی عمارت تو قلعوں کی ہوتی ہے, وہ اللہ کا قلعہ جو ہے یہی چھوٹی چھوٹی مسجد جس میں جب آرام ہے. میں نے یہی دیکھا کہ ارد گرد کچھ لوگ گھوم رہے ہیں اور کوئی تشویش کی بات نہیں, کچھ معمولی سی ہلچل ہے, بس لوگ آ جا رہے ہیں. میں کہا ہوں اللہ کا, میں صبح سے اسی مسجد میں بیٹھا آیا ہوں, لوگ دوستوں کو پتہ بھی نہیں میں کب آیا ہوں, کچھ کو معلوم ہے کچھ کو معلوم نہیں. دوست میرے پوچھتے رہے, میں نے کبھی مجھے پہنچنا ہے پہنچ جاؤں گا. اللہ تعالیٰ ان سب کا بھلا کرے جنہوں نے مجھے یہاں پہنچایا, جنہوں نے مدد کی, جنہوں نے رات جاگ کر مصیبت اٹھا کر ہمارے ساتھیوں کو یہاں بھیجنے کا پروگرام بنایا. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی اقدام کی برکت اور اسی کے ذریعے ہمیں آئندہ بھی صحیح قدم اٹھانے کی توفیق عطا کرتا ہے, اور اسی کی برکت سے آئندہ اس تحریک کو قوت عطا فرماتا ہے, اور اس مسجد کی صحیح آباد کاری کا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو